अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीईन, ये मेरी वीडियो नंबर 21 है, वीडियो नंबर 21 है और ये मोरखा 13 अक्टूबर सन 2022 ईस्वी जुमेरात के दिन शाम 4:30 बजे यानी 16:30 पर यह वीडियो बनाई जा रही है। तो नाज़रीन, इस वीडियो में आपको कुरान पाक में जो जन्नत की मुख्तलिफ़ किस्म की नहरें हैं उनके बारे में बताया जाएगा कि जन्नत में कितनी किस्म की नहरें हैं। तो नाज़रीन, इस नहर का लफ्ज़ का मतलब ये है कि दुनिया में नहर से मुराद केनाल का लफ्ज़ होता है, जिसको इंग्लिश में केनाल कहते हैं, और नहर का लफ्ज़ उर्दू ज़बान में मारूफ़ है कि जो दरिया से निकाली जाती है, जो अमूमन 5 या 6 फुट से लेकर 100 फुट तक या ज़्यादा से ज़्यादा 200 फुट तक चौड़ी होती है। 200-250 या ज़्यादा से ज़्यादा 300 फुट तक चौड़ी होती है। और दरिया के लिए अलहदा लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, यानी नहर अलहदा होती है उर्दू ज़बान में, और दरिया के लिए उर्दू ज़बान में अलहदा लफ्ज़ मौजूद है। यानी नहर के लिए नहर का लफ्ज़ है और दरिया के लिए दरिया का लफ्ज़ है, लेकिन अरबी ज़बान में ऐसा नहीं है। अरबी ज़बान में दरिया के लिए अलहदा लफ्ज़ भी मौजूद है और उसको दरिया को नहरुन भी कहा जाता है। यानी इससे मुराद अरबी ज़ुबान में केनाल भी हो सकती है और उससे मुराद अगर दरिया हो तो वो भी मुराद हो सकते हैं। और दूसरी बात ये कि कुरान पाक में इसके लिए लफ्ज़ वाहद नहीं आया, नहर का लफ्ज़ नहीं आया, बल्कि जमा का लफ्ज़ आया है, अनहार का लफ्ज़ आया है। यानी जन्नत में एक नहर नहीं होगी बल्कि कई नहरें होंगी या कई दरिया होंगे। ये मतलब है अनहार के लफ्ज़ का। तो नाज़रीन, ये अनहार का लफ्ज़ जन्नत में किस किस किस्म की नहरें या किस किस किस्म के दरिया होंगे, ये कुरान पाक की सूरा मोहम्मद की आयत नंबर 15 है और सूरत का नंबर है 47 और पारा नंबर है 26। यानी सूरा मोहम्मद की आयत नंबर 15 और सूरा नंबर है 47 और पारा नंबर है 26। तो जिस आयत में इसका ज़िक्र आया है वो है कुरान पाक की आयत सूरा मोहम्मद की आयत नंबर 15। तो नाज़रीन, वो आयत है, अल्लाह ताला का इरशाद है, मसलुल जन्नतिल्लती वुइदल मुत्तकून मसलुल जन्नतिल्लती वुइदल मुत्तकून फीहा अनहारुम मिन माइन गैरि आसिन व अनहारुम मिन लबनिन लम यतगय्यर ताअमुहु व अनहारुम मिन खम्रिन लज़्ज़तिन लिश्शारिबीन व अनहारुम मिन लबनिन लम यतगय्यर ताअमुहु व अनहारुम मिन खम्रिन लज़्ज़तिन लिश्शारिबीन व अनहारुम मिन असलिन मुसफ़्फ़ा व लहुम फ़ीहा मिन कुल्लि समरात व मग़फ़िरतुम मिन रब्बिहिम कमन हुवा खालिदुन फ़िन्नारि व सुक़ू माअन हमीमन फ़क़त्तअ अमआअहुम। तो नाज़रीन, ये सूरा मोहम्मद की आयत नंबर 15 है। इसमें जन्नत की 4 किस्म की नहरों का जिक्र किया गया है। पहली किस्म है अनहारुम मिन माइन गैरि आसिन, यानी ऐसी जन्नत के अंदर ऐसे दरिया होंगे या ऐसी नहरें होंगी
اور ان کے اندر پانی ہوگا، ایسا پانی ہوگا کہ جو گدلا نہیں ہوگا، جو کبھی بھی خراب نہیں ہوگا، اس کے اندر کبھی بھی بدبو پیدا نہیں ہوگی، اسمیل پیدا نہیں ہوگی۔ یہ معنی ہے غیر آسن کا۔ تو یعنی پہلی قسم کی دریا یا نہریں جنت میں ایسی ہوں گی جو کہ صاف اور شفاف اور عمدہ قسم کے پانی کی ہوں گی، اور وہ پانی کبھی بھی خراب نہیں ہوگا۔ اور دوسری قسم کی نہریں یا دریا وہ ہوں گے کہ جس کے اندر دودھ ہوگا۔ اور ناظرین، یہ جمع کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے کہ ایک نہر نہیں ہوگی بلکہ کئی دریا ہوں گے یا کئی نہریں ہوں گی، اور ان کے اندر دودھ ہی دودھ ہوگا، وہ دودھ سے بری ہوئی ہوں گی، اور دودھ بھی ایسا ہوگا کہ لم یتغیر طعمہ۔ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے، یہ میرے اپنے الفاظ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ایسا دودھ ہوگا جو کبھی بھی خراب نہیں ہوگا۔ یعنی ایسا دودھ ہوگا جو خراب نہیں ہوگا، وہ کبھی بھی سمیل اس کے اندر پیدا نہیں ہوگی، وہ کبھی بھی پھوٹے گا نہیں، اور کبھی بھی اس کے اندر کسی بھی قسم کی خرابی پیدا نہیں ہوگی۔ اور اسی طرح انہار من خمر لذۃ للشاربین، تیسری قسم کی نہریں یا دریا وہ ہوں گے کہ جن کے اندر شراب ہی شراب ہوگی، اور لذۃ للشاربین وہ پینے والوں کے لیے بہت لذیذ ہوگی، بہت مزیدار ہوگی۔ تو ناظرین، ویسے تو دنیا کے اندر جو شراب کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے، جو قرآن پاک میں لفظ استعمال ہوا ہے، وہ ہے خمرن۔ تو خمرن ایسی شراب کو کہتے ہیں کہ جس سے عقل بہک جائے، انسان کا ہوش و حواس قائم نہ رہے، اور وہ اول فول بکرا شروع کر دے۔ لیکن جنت کے لیے جن قسم کی نہروں کا ذکر ہوا ہے، اس کے لیے بھی لفظ تو یہی ہی استعمال ہوا ہے، لیکن تمام مفسرین اور نبی پاک علیہ السلام کی تعلیمات کے مطابق تمام مفسرین کا اس بات پر اجماع ہے کہ جنت کے اندر جو نہریں ہوں گی اس کے لیے بھی اگرچہ لفظ خمرن ہی استعمال ہوا ہے، اور اس کے لیے بھی اگرچہ لفظ شراب ہی استعمال ہوا ہے، لیکن وہ شراب اور خمر اس طرح کی ہوگی کہ جس سے عقل کے اندر تھوڑی سی بھی خرابی پیدا نہیں ہوگی، یعنی عقل بالکل صحیح سلامت رہے گی جنت کے اندر۔ دنیا کی شراب پینے سے دنیا کے اندر قسم کے انسان گناہ کر بیٹھتا ہے اور انسان کی عقل معوف ہو جاتی ہے، لیکن جنت کے اندر ایسا نہیں ہوگا، بلکہ جنت کی خمر یعنی جنت کی شراب ایسی ہوگی کہ جس سے عقل بھی بالکل بھی عقل نہیں بہکے گی، اس کے اندر کسی بھی قسم کی ذرا سی بھی خرابی پیدا نہیں ہوگی، ایک ذرے کے برابر بھی خرابی پیدا نہیں ہوگی، اور نہ ہی جنت کے اندر کسی قسم کے گناہ کا کوئی تصور ہے کہ انسان اللہ کی نافرمانی کرے۔ تو لہٰذا جنت کے اندر یہ شراب تو ہوگی، بہت مزیدار ہوگی، بہت لذیذ ہوگی، لیکن اس سے عقل بہکے گی نہیں۔ تو یہ شراب تھوڑی سی بھی نہیں ہوگی، جتنی چاہے انسان استعمال کر سکتا ہے۔ جنت کے اندر نہریں ہوں گی شراب کی اور خمر کی، اور جنت کے اندر یہ نہریں ہوں گی، دریا ہوں گے شراب کے۔ اور چوتھی قسم کے جو دریا اور نہریں ہوں گی وہ ہیں عسل مصفی، پاکیزہ شہد کی، خالص شہد کی، شفاف شہد کی نہریں ہوں گی، صاف اور شفاف شہد کے دریا ہوں گے۔ اور جنت کے اندر انسان ان نہروں میں سے اس شہد کو استعمال کرے گا، جب چاہے گا، جتنا چاہے گا استعمال کرے گا۔ صاف اور شفاف شہد ہوگا، میٹھا شہد ہوگا، اور بے بہا ہوگا، نہریں بہتی ہوں گی شہد کی، اور دریا بہتے ہوں گے۔ انسان اس میں سے جتنا چاہے استعمال کر لے، وہ ختم ہونے میں ہی نہیں آئے گا۔ اور انسان اور مسلمان اور مومن کو جنت کے اندر یہ نہریں ملیں گی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔